کان فی زمن موسیٰ علیہ السلام رجل موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک آدمی تھا لا یستقیم علی توبت وہ اپنی توبہ کے اوپر جمع نہیں رہتا تھا فاوحی اللہ الی موسیٰ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی قل لہ اس نوجوان کو کہہ دو لا تفسد توبتک اپنی توبہ کو مت توڑنا وَإِن رَجَعْتَ إِلَى مَعْصِيَتِكَ عَاقَبْتُكَ اگر تو اپنے گناہ کی طرف لوٹا تو پھر میں بھی تجھے سزا دوں گا اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو فرما رہے ہیں وَلَا أَقْبَلُ تَوْبَتُكَ اور تیری توبہ بھی قبول نہیں کروں گا فَبَلَغَهُ الرِّسَالَ موسیٰ علیہ السلام نے اس کو یہ پیغام پہنچا دیا فَصَبَرَ أَيَّامًا اس نے کچھ دن تو صبر کیا ثُمَّ رَجَعَ إِلَى مَعْصِيَة پھر گناہ کر بیٹھا فَأَوْحَى اللَّهُ إِلَى مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی قُلْ لَهُ اسے کہہ دو اِنِّي غَضَبْتُ عَلَيْهِ میں اس کے اوپر ناراض ہوں فَبَلَغَهُ الرِّسَالَةَ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا فَخَرَجَ إِلَى السَّحْرَةِ وہ بندہ صحرا میں نکل گیا وقال اور یہ کہنے لگا الٰہی ما هذه الرساله التي ارسلتها الي مع موسى یہ آپ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے کیسا پیغام بھیجا ہے انفدت خزائن عفوك کیا آپ کے مغفرت کے خزانے ختم ہو گئے اللہ اکبر اللہ اکبر اے اللہ کیا آپ کے مغفرت کے خزانے ختم ہو گئے جو آپ اپنے پیغمبر اسلام کے ذریعے مجھے پیغام بھیج رہے ہیں کہ میں غضب ہوں میں تم پر ناراض ہوں اور تمہاری توبہ کو بھی قبول نہیں کروں گا وَأَيُّ ذَنْبٍ أَعْظَمُ مِنْ عَفْوِكَ میرے مولا کون سا میرا گناہ تیری رحمت سے زیادہ بڑا ہے کہ معاف ہونے کے قابل نہیں حتیٰ تقول لا اغفر لکا آپ فرماتے ہیں کہ میں مغفرت نہیں کروں گا فَكَيْفَ لَا تَغْفِرْ لِي آپ کیسے میری مغفرت نہیں کریں گے وَالْكَرَمُ مِنْ صِفَاتِكَ آپ کی صفات میں سے ہے کہ آپ بڑے کریم ہیں فَإِذَا أَيَسْتَ عِبَادَكَ مِنْ رَحْمَتِكَ اے اللہ آپ اگر اپنے بندوں کو اپنی رحمت سے مایوس کریں گے فَمَنْ يَرْجُونَ آپ کے بندے کہاں جائیں کون سا کوئی اور دروازہ ہے کہ ہم اس دروازے پہ چلے جائیں وَإِنْ تَرَدْتُهُمْ وَمَنْ يَقْتُدُونَ اگر آپ انہیں دھکے دیں وہ کہاں کا قصد کرے اللہم ان کانت رحمتک نفدت اللہ اگر آپ کی رحمت ختم ہو گئی ہے وَلَا بُدَّ مِنْ عِذَابِ تو اے اللہ بھلے مجھے عذاب دے دیئے فَجَلْ عَلَيَّ ذُنُوبَ عِبَادِكَ اللہ اپنے باقی سارے بندوں کے گناہ بھی میرے سر پہ ڈال دے فَإِنِّي فَدَيْتُهُمْ بِنَفْسِ اللہ میں سب کی طرف سے فدیہ بن جاؤں گا اللہ مجھ کو عذاب دے لے باقی بندوں کو معاف کر دے میں سب کی طرف سے فدیہ بن جاؤں گا فَأَوْحَى اللَّهُ إِلَى مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام فرمایا قُلْ لَهُ اسے کہہ دیجئے لَوْ كَانَتْ ذُنُوبُكَ مُطْبِقَةً بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اگر تیرے گناہ آسمان اور زمین کے فاصلے کو بھر دیتے لغفرتها لك تیری اس دعا کے بعد میں تیرے سب گناہوں کو معاف کر دے کما عرفتنی بکمال الارض